مشال، اس حادثے سے پہلے آپ کی زندگی کیسی تھی اور اس حادثے کے بعد کیسے بدلی؟ یہ حادثہ کے پہلے ٹھیک تھا، جسٹ سب کچھ کرتا تھا نارملی، لیکن جب یہ ہو گیا تو میں مایوس تھا، ایک دم گلٹی فیل کر کے گھر میں رہتا، میں کیسے باہر جاؤں گا، میں ایسا ہوں، سب کے ساتھ کیسے گھوموں گا، کیا کروں گا، کیسے کروں گا، کچھ نہیں کر پاتا تھا۔